बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान राबतों से घबरा कर अडयाला जेल में तैनात किए गए राना सनाउल्लाह नेटवर्क के जो नए अफसरान हैं, जेल अफसरान, उन्होंने इमरान खान और बुशरा बीबी पर सख्तियाँ बढ़ा दी हैं। इस हवाले से आज इमरान खान ने जेलर को डांट पिला दी, झाड़ पिलाई है अदालत में। अडयाला जेल में जो अदालत लगती है, ये मामला क्या है, ये भी आज दिलचस्प रिपोर्ट आपके साथ शेयर करेंगे और कुछ ताज़ा तरीन मज़ीद ख़बरें भी हैं। लेकिन पहले जो अहम इशू है कि इमरान खान और मुक़तदरा में अगले सेटअप के हवाले से उसूली इत्तेफाक हो जाने के बाद अब बराह रास्त और बिलवास्ता मुज़ाकरात में जुज़ियात तय की जा रही हैं, यानी कि अगले 4-5 साल का जो मुकम्मल रोड मैप है वो तैयार किया जा रहा है। और जब तक इस पर इत्तेफाक राय नहीं हो जाता, मौजूदा गैर यकीनी बरकरार रहेगी, ऐसा कहना है ज़राए का। इन मुज़ाकरात में राब्ताकार कौन है और एजेंडा क्या है, इस हवाले से आज हम 2 नई खबरें आपके लिए लेकर आए हैं। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे नाज़रीन कि मरियम नवाज़ के लिए 15 साला मंसूबा क्या बनाया गया है और इस पर अमल के लिए क्या किया जाएगा, और इस सिलसिले में काजी फायज़ ईसा को आखिरी टास्क क्या दिया गया है। आज की वीडियो में नाज़रीन हम ये बड़ा इंकशाफ भी करेंगे कि नून लीग की तरफ से आर्मी चीफ को इमोशनल ब्लैकमेल करने, यानी जज्बाती ब्लैकमेलिंग के लिए क्या बारीक वारदात डाली गई, और इसमें डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलक अहमद खान, वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और डिप्टी वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का क्या साजिशी किरदार था, और आर्मी चीफ पर जो ये फ्रेंडली फायरिंग की गई है ये फिर किसने करवाई, इसके पीछे कौन था। ये सारी दिलचस्प आजकल और सनसनीखेज रिपोर्ट हम आपके लिए लेकर आए हैं। इसके साथ साथ कुछ पीटीआई के अंदर की खबरें भी हैं। इमरान खान ने मुराद सईद, हम्माद अजहर और मियां असलम इकबाल समेत पीटीआई के रूपोश रहनुमाओं के खिलाफ खौफनाक साजिश कैसे नाकाम बनाई, ये भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, पीटीआई के अंदर ग्रुपिंग को बढ़ावा देने के लिए जो साजिशें की जा रही हैं उनका टेक्निकल सद्देबाब आज कैसे किया गया है, आज ये तफसील भी अर्ज़ करेंगे। लेकिन उससे पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाना चाहते हैं कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, सूरत हाल कुछ इस शेर वाली है कि आ अंदलीब मिलकर करें आहोज़ारियाँ, आ अंदलीब मिलकर करें आहोज़ारियाँ, तू हाय गुल पुकार मैं चिल्लाऊँ हाय दिल। मियां नवाज शरीफ और जस्टिस काजी फायज़ ईसा दोनों का आजकल एक दूसरे के गले लगकर रोने को जी चाहता है। इसहाक डार के हवाले से सामने आने वाली ऑडियो और स्पीकर पंजाब असम्बली मलक अहमद खान और वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की तरफ से जो मुखबरी की गई है, इस हवाले से ज़राए जो हैं वो 2 इशारे कर रहे हैं। जस्टिस काजी फायज़ ईसा जाता जाता क्या धमाका करना चाहता है, इस हवाले से आने वाले बरसों में क्या फिर खौफनाक मसाइल बाद में पैदा होंगे, ये भी देखा जा रहा है। इस हवाले से जो कुछ साजिशें हो रही हैं, जो टास्क दिया गया है, उस पर भी कुछ आज हम आपके लिए अहम बात लेकर आए हैं। क्योंकि अगले 5 साल नाज़रीन इमरान खान वफाकी हुकूमत संभालेंगे, जो रोड मैप तय हो रहा है, और सुप्रीम कोर्ट में इस दौरान जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस आयशा मलक बारी बारी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेंगे। यूँ आप समझ लें कि अगले 5 साल ना हुकूमती मामलात में और ना सुप्रीम कोर्ट के मामलात में नून लीग का ज़ीरो किरदार होगा, कोई किरदार नहीं होगा और ज़ीरो किरदार होगा। कप्तान और इस्टेब्लिशमेंट में ट्रैक 2 मुज़ाकरात में ये उसूली इत्तफाक़ राय हो चुका है, पिछली वीडियोज़ में हम आपको बता चुके हैं। और अब तो सारे जो चैनल्स हैं वो भी जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से खबरें देने लग गए हैं। लेकिन सबसे पहले ये खबर हम ही ने आपको दी थी कि जस्टिस मंसूर अली शाह तारीख़ी किरदार अदा करेंगे। बाबा जी दाता दरबार वालों की ये पेशगोई इस वक्त भी हमारी टाइम लाइन पर मौजूद है। नाज़रीन, ये जो इत्तफाक़ राय हो गया है इन 2 अहम इशूज़ पर, इसकी वजह से वफाकी हुकूमत ने आइन व कानून में तरामीम करके
जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकने की साजिशें अब तर्क कर दी हैं। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने इस हवाले से मीडिया के साथ गुफ्तगू में आज बिलवास्ता तौर पर एतराफ़ शिकस्त कर लिया है। उन्होंने वाज़ेह जवाब देते हुए कहा कि आइन की मंशा यही है कि जो सीनियर तरीन जज होगा वही अगला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेगा। इस पर सहाफ़ियों ने सवाल किया कि जनाब वो कौन सा जज है, जिस पर वफाकी वज़ीर ने जवाब दिया कि जो 25 अक्टूबर 2024 को सीनियर तरीन होगा। तो सहाफ़ी भी आपको पता फिर बाल की खाल उतारते हैं। उन्होंने इस पर मीडिया वालों ने फिर पूछा कि जनाब 25 अक्टूबर 2024 को सीनियर मोस्ट जस्टिस कौन होगा। तो फिर उन्होंने जवाब दिया कि 25 अक्टूबर जब आएगा तो आप खुद ही देख लीजिएगा। नाज़रीन, आज की इस ताज़ा तरीन गुफ्तगू से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वफाकी हुकूमत इस वक्त खसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली सूरत हाल से दो चार है। सुप्रीम कोर्ट में अपने खिलाफ होने वाली बगावत को कुचलने के लिए इसने बहुत जतन किए, लेकिन इसकी एक नहीं चली। ये भारी पत्थर इसने चूम कर अब रख दिया है और ये खबर सबसे पहले आपको इसी छोटे से आपके चैनल ने दी थी। लेकिन खुले अल्फाज में जस्टिस मंसूर को अगला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अभी तक वो तस्लीम नहीं कर रही और अपनी इज्जत बचाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अरसे तक सस्पेंस फैलाए रखना चाहती है। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से भी जिस तरह फार्म 47 वाली ये हुकूमत एक हारी हुई जंग लड़ रही है, यही कैफियत इसकी अडयाला जेल और इमरान खान के हवाले से भी है। GHQ और कप्तान के दरमियान जारी खुफिया डायलॉग से बेखबर रहने की वजह से उसे जो बड़ी शिकस्त हुई है, इसका बदला लेने के लिए अडयाला जेल का अमला चौथी बार तब्दील करके राना सनाउल्लाह नेटवर्क के ख़ास लोगों को वहां तैनात किया गया है। ये खबर भी सबसे पहले हम ही ने आपको दी थी और इस अमले ने अब आखिरी सितम ढाते हुए सख्तियाँ मज़ीद बढ़ा दी हैं। लेकिन इन ओछी हरकतों से इमरान खान भी अब हथियार डालने वाला नहीं। जो सख्त तरीन और मुश्किल तरीन हालात में भी डटा रहा, वो अब इन आखिरी छोटी छोटी हरकतों से नाज़रीन अब वो क्या घबराएगा। आज अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस की जो समाअत थी, इस मौका पर इमरान खान ने रोस्ट्रम पर जाकर नई जेल इंतज़ामिया की शिकायत की कि ये मीडिया को बातचीत करने से भी रोक रही है और 3 हफ्तों से मैं कह रहा हूं कि लंदन में मौजूद मेरे बेटों से फ़ोन पर बात करवाई जाए, लेकिन ये बात नहीं करवा रही। इस दौरान इमरान खान और जो जेलर हैं ताहिर, उनका मुकालमा भी हुआ। जेलर के सफ़ेद झूठ बोलने पर खान तप गया और कहा कि डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ताहिर से मुखातब होकर कहा कि ताहिर तुम पढ़े लिखे आदमी हो, कोई अक्ल की बात करो। इस पर खान ने साबिक जेलर अकरम के लापता होने का हवाला देते हुए कहा कि अब तुमने मेरी बात ना कराई तो एक दिन तुम भी लापता पर्सन में शामिल हो जाओगे और फिर रोगे इस वक्त को कि मैं लोगों के साथ ज़्यादतियाँ क्यों करता रहा। तो यानी उन्होंने उसे गैरत तो दिलवाई है। अब देखें, आज अदालत ने भी हुक्म दे दिया कि जेलर और कैदी नंबर 804 जो हैं वो बाहम मिलकर बच्चों से गुफ्तगू के वक़्त का तयन करें। नाज़रीन, अदालत के हुक्म पर आज मीडिया से बातचीत में रुकावट बनने वाला जो जेल इंतज़ामिया का अमल था वो भी रोक दिया गया। इसलिए फिर आज खान की मीडिया से भी गुफ्तगू हुई है। आज की समाअत के दौरान नाज़रीन बानी PTI के वकला ने तफ्तीशी अफसर से जरा की, जबकि इमरान खान और बुशरा बीबी की दरख्वास्त ज़मानत पर कल समाअत होगी। ये बड़ी खबर है नाज़रीन। इस दरख्वास्त ज़मानत को बड़ी अहमियत दी जा रही है और ये कहा जा रहा है कि अगले 3 हफ्तों के दौरान इमरान खान तमाम केसेस में ज़मानतें हो जाने के बाद जेल से बाहर आ रहा है। PTI क़यादत को उनके इस्तकबाल के हवाले से खुफिया हिदायत भी दे दी गई हैं, ऐसा कहना है ज़राए का, लेकिन बावजूद इसका ऐलान नहीं किया जा रहा। नाज़रीन, अमरीकी हुकूमत के बारे में ये मशहूर है कि जिस चीज़ का वो ख़ुद ऐलान न करना चाहे उसे वो ज़राए के हवाले से अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदा 2 बड़े अखबारात न्यूयॉर्क टाइम्स और वाशिंगटन पोस्ट में खुद ही लीक करवा देती है। ये बड़े अरसे से ये सिलसिला चल रहा है। पूरी दुनिया की हुकूमतें इस बात को समझती हैं कि ये जब डायरेक्ट अमरीकी हुकूमत किसी इशू पर बात नहीं करना चाहती तो फिर वो मुतलका ममालिक तक बिल वास्ता पैगाम पहुँचाने के लिए
یہ خبر واشنگٹن پوسٹ میں اور نیو یارک ٹائمز میں شائع کروا دی جاتی ہے کہ جناب امریکی حکومت جو ہے یہ سوچ رہی ہے یا یہ ریکمنڈیشن تیار ہو گئی ہے، جلد امریکی حکومت یہ اعلان کر دے گی تاکہ بڑے طریقے سے جو پیغام ہے متعلقہ جگہ تک پہنچ جائے۔ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کے جو واشنگٹن پوسٹ اور نیو یارک ٹائمز ہیں وہ اسحاق ڈار ہیں، خواجہ آصف ہیں، اعظم نذیر تارڑ ہیں اور ملک محمد احمد خان جیسے لیڈر ہیں۔ شریف برادران جو بات خود نہ کہنا چاہیں ان لیڈروں کے ذریعے کہلوا دی جاتی ہے یا ذرائع کے حوالے سے خود ہی یہ رہنما لیک کر دیتے ہیں۔ اس حوالے سے ایک تازہ ترین لیک آئی ہے، اس میں سے ایک کا نام اسحاق ڈار لیک ہے اور دوسری کا نام اعظم نذیر تارڑ لیک اور ملک احمد خان لیک ہے۔ ناظرین، راولپنڈی اسلام آباد کے جو ایوان اقتدار کی غلام گردشیں ہیں ان میں ان دونوں لیکس کا بڑا چرچا ہے اور وہ متنازع گفتگو ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار سے منسوب کی جا رہی ہے، جس کے مطابق اس گفتگو کی ریکارڈنگ اسٹیبلشمنٹ کو پہنچانے کے لیے خود ہی لیک کروائی گئی، جس میں اسحاق ڈار کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے میری کمر میں خنجر گھونپا ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ وہ شوگر کوٹڈ الفاظ میں آرمی چیف پر دھوکہ دینے یا غداری کا الزام لگا رہے ہیں۔ ناظرین، اپنے بھائی شہباز شریف کا نام تو وہ الزام کی سنگینی کو کم کرنے کے لیے ساتھ میں لے رہے ہیں، اصل میں جو نشانہ ہے ان کا وہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر ہیں۔ آرمی چیف پر اس فرینڈلی فائرنگ کے جو حوالے سے دو آرا پائی جا رہی ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسحاق ڈار کی یہ گفتگو ان کی مرضی کے بغیر کسی اعلیٰ انٹیلیجنس نیٹ ورک نے ریکارڈ کر کے چیف کو بھجوائی، جبکہ دوسرا نقطہ نظر یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی رضامندی یا خواہش پر خود ہی یہ موقع دیا گیا کہ ایسی جگہ پر گفتگو کی جائے کہ جہاں سے ریکارڈنگ ہو اور پھر اسے آرمی چیف جنرل عاصم منیر تک پہنچا دیا جائے۔ ناظرین، ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ میاں نواز شریف اور موجودہ حکومت اس وقت اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ ان کے اس قسم کے خیالات کا اسٹیبلشمنٹ پر کوئی دباؤ نہیں ہو سکتا۔ یہ گفتگو لیک کر کے آرمی چیف تک پہنچانے کا مقصد صرف انہیں ایموشنلی بلیک میل کرنا ہے، یعنی ایک جذباتی طور پر ان تک یہ پیغام پہنچایا گیا کہ دیکھو جی میاں صاحب بہت غصے نے، بڑے ناراض نے تواڈے تو اور بڑا شکوہ کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، لیکن جس طرح کہتے ہیں کہ اقتدار کی سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا، اس لیے ریاستوں کے معاملات جب طے کیے جا رہے ہوتے ہیں یا ان پر عمل درآمد کیا جا رہا ہوتا ہے تو اس وقت بھی کسی قسم کے جذبات یا جذباتی بلیک میلنگ کا اس سارے معاملے میں کوئی عمل دخل نہیں ہوتا اور تمام کام کسی مشینی عمل کے انداز میں آگے بڑھ رہا ہوتا ہے۔ اس لیے اب یہ جو جذباتی بلیک میلنگ والا فارمولہ ہے آرمی چیف پر، یہ جو فرینڈلی فائرنگ کی جا رہی ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین، مزید تھمکانے کے لیے ایک خبر یہ لیک کی گئی اعظم نذیر تارڑ اور ملک احمد خان کے ذریعے کہ نواز شریف بیرون ملک جا رہے ہیں اور وہاں جا کر وہ اپنا پرانا بیانیہ جو اسٹیبلشمنٹ مخالف ہے ڈان لیکس والا وہ دوبارہ لانچ کر دیں گے اور جناب وہ موجودہ آرمی چیف اور موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی لتاڑیں گے۔ ایک یہ دوسری لیکس چل رہی ہے، اس کے حوالے سے بھی دو آ رہا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ جو اعظم نذیر تارڑ اور ملک احمد خان ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں لیکن ہیں نون لیگ میں، تو انہوں نے یعنی نواز شریف اور شہباز شریف کی مرضی کے خلاف یہ مخبری کی ہے، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ مخبری انہوں نے خود ہی کروائی ہے، یہ بھی ان کے چونکہ واشنگٹن پوسٹ اور نیو یارک ٹائمز ہیں۔ تو ناظرین، اب آپ خود فیصلہ کر لیں کہ ان میں سے کون سی بات آپ کو درست لگتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مستقبل کے حوالے سے کن امور پر اصولی اتفاق رائے ہو چکا ہے اور معاملات اب کس طرح اپنے منطقی انجام کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ ناظرین، اب یہ تو واضح ہو چکا ہے کہ مخصوص نشستوں کے کیس کے تفصیلی فیصلے اور جسٹس منصور علی شاہ کے آئندہ چیف جسٹس آف پاکستان کا منصب سنبھالنے کے حوالے سے جو موجودہ حکومت ہے اس کے جو معاملات ہیں وہ بالکل کلیئر ہو چکے ہیں۔
اس حوالے سے ناظرین جو چکر چلانے کی کوششیں کی گئیں آپ کو یاد ہے موجودہ حکومت کی طرف سے، اور جو پینترے بدلے گئے کہ کسی طریقے سے مخصوص نشستوں والا فیصلہ ریورس ہو یا جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس نہ بننے دیا جائے، نون لیگ نے جو کچھ بھی وارداتیں کی، پینترے بدلے، چکر چلائے، اسے اسٹیبلشمنٹ کی حمایت حاصل نہیں ہو سکی۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ بدلے ہوئے عالمی حالات اور دوست ممالک کے مسلسل دوستانہ دباؤ کے باعث اور ملک کے اندرونی حالات خاص طور پر عوام کی طرف سے عمران خان کی حمایت میں مسلسل ڈٹ جانے کی وجہ سے اور اعلیٰ عدلیہ کے بھی ڈٹ جانے کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نے آخر کار اگلے 5 سال خان کو دینے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور یہ خبر ہم آپ کو سب سے پہلے دے بھی چکے ہیں۔ ناظرین اب اس نئے فیز میں داخل کس طرح ہوا جائے گا جو اگلے 5 سال کا نیا فیز ہے، اس سلسلے میں روڈ میپ کی تیاری کا کام جاری ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس سلسلے میں جو 3 شخصیات ہیں پی ٹی آئی کی، وہ پی ٹی آئی اور عمران یعنی پی ٹی آئی کے جو 3 شخصیات ہیں وہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اہم کردار ادا کر رہی ہیں رابطوں کے حوالے سے، اور جو روڈ میپ طے ہو رہا ہے ٹریک 2 میں اس کے حوالے سے۔ ان میں پہلا نام وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا ہے، دوسرا نام سابق صدر پاکستان جناب عارف علوی کا ہے، اور تیسرا نام جناب اعظم سواتی کا ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس حوالے سے معاملات اتنی تیزی سے اور سبک رفتاری سے آگے بڑھتے رہے حالیہ چند روز کے دوران کہ اس رابطے میں اتنا تسلسل تھا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کو پچھلا پورا 1 ہفتہ راولپنڈی اسلام آباد میں گزارنا پڑا، اور وہ اس دوران صوبائی دارالحکومت پشاور سے غائب رہے۔ تو یہ ناظرین سے آپ اندازہ لگا لیں کہ معاملات کس تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ ذرائع نے اس حوالے سے انکشاف کیا ہے ناظرین کہ اس سارے معاملے میں اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو بھی اعتماد میں لینے کا مرحلہ قریب آ گیا ہے، اور فروری مارچ 2025 میں نئے عام انتخابات کے حوالے سے ایک عمومی اتفاق رائے کی طرف بات چل پڑی ہے، جس میں تمام سیاسی جماعتوں کو آزادانہ و منصفانہ انداز میں الیکشن لڑنے کی آزادی دی جائے گی، اور نئی نگران حکومت، نیا الیکشن کمیشن اور اسٹیبلشمنٹ تینوں مل کر اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ نہ تو کوئی سیاسی جماعت اپنے طور پر دھاندلی کر سکے، اور نہ ہی کوئی طاقتور امیدوار دھاندلی کر سکے، اور نہ ہی حکومتی اثر و رسوخ کو دھاندلی کے لیے استعمال ہونے دیا جائے۔ اس حوالے سے کچھ لوگ ناظرین راحیل شریف کو نگران وزیر اعظم بنا کر سعودی عرب سے خصوصی طور پر 3 ماہ کے ٹاسک پر پاکستان لائے جانے کی باتیں بھی کر رہے ہیں، لیکن اس فارمولے کو تاحال تمام اسٹیک ہولڈرز کی حمایت حاصل نہیں ہو سکی، کیونکہ جب تک عام انتخابات اس وقت تک آزادانہ اور منصفانہ نہیں ہوں گے جب تک جو نگران حکومت ہے اور جو نیا الیکشن کمیشن ہوگا اس پر تمام فریقوں کا اعتماد نہ ہو، اور وہ حقیقی معنوں میں غیر جانبدار بھی ہو اور اپنی بات نافذ بھی کر سکتا ہو۔ یہ نہ ہو کہ وہ بالکل ایسا وزیر اعظم ہو کہ جس کی کوئی سنے ہی نہ، تو اس لیے کوئی زوردار شخصیت ہی نیا نگران وزیر اعظم ہوگی، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین نون لیگ نے پی ٹی آئی کے اندر پھوٹ ڈالنے کی جو کوشش کی ہے، اس کے توڑ کے لیے خیبر پختونخوا کے ارکان اسمبلی کے مختلف ناراض گروپوں کو راضی کرنے کے لیے صوبائی کابینہ میں مختصر سے اضافے کا ہنگامی فیصلہ کیا گیا ہے، اور یہ اس سازش کا ٹیکنیکل علاج ہے جو نون لیگ نے اور کچھ دوسرے لوگوں نے مل کر پی ٹی آئی کو اندر سے توڑنے کے لیے کی ہے۔ اس لیے علی امین گنڈا پور اپنی کابینہ میں ایک نئے مشیر اور 3 معاونین خصوصی کا اضافہ کر رہے ہیں۔ ناظرین نون لیگ کو چونکہ یہ نظر آ گیا ہے کہ اگلے 5 سال نہ ملک کی سیاست میں اس کا کوئی رول ہوگا اور نہ ہی سپریم کورٹ کے معاملات میں کوئی کردار ہوگا، کیونکہ جو اگلے 3 چیف جسٹس ہیں وہ ان تینوں سے ان کی کوئی تعلق داری نہیں ہے، بلکہ ان تینوں کی وہ شدید مخالفت کرتے رہے ہیں، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور جسٹس عائشہ ملک۔ تو ناظرین اس مقصد کے لیے سپریم کورٹس اور اب وہ انہوں نے سوچا کیا ہے کہ انہوں نے کہا 5 سال تو بلکہ شاید 10 سال بھی ہمیں کوئی موقع نہ ملے تو ہم اگلے 10-15 سال کے بعد، یعنی یہ 10 سال بعد یا 15 سال بعد یا 5 سال بعد کیا منظر ہوگا، اس کے لیے کچھ تیاری کر کے جائیں، اس کے لیے کچھ گولہ بارود اداروں میں شامل کر کے جائیں۔ تو اس مقصد کے لیے ناظرین ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک آخری کوشش ہو رہی ہے
آخری ٹاسک دیا گیا ہے ایک جناب قاضی فائز عیسیٰ کو کہ وہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس میں اگلے 2 ماہ کے دوران زیادہ سے زیادہ تعداد میں ججز کی وہ بھرتی کریں جنہیں ریکمینڈ کرے نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی۔ تو ناظرین اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو مستقبل میں پھر آنے والے برسوں میں جب وہ اہم پوزیشنوں پر جا چکے ہوں گے، جب مریم نواز اگلے سمجھو اپنے دور اقتدار کے حوالے سے یعنی ایکٹیو سیاست کے لیے آئیں گی، ان کا اندازہ یہ ہے کہ عمران خان ان موجودہ چیلنجز پر قابو پانے میں کامیاب نہیں ہوں گے، اس لیے عوام دوبارہ نون لیگ کی طرف رجوع کریں گے۔ یہ ان کی خوش خیالی یا خام خیالی ہے۔ انشاءاللہ العزیز عمران خان 5 سال کے دوران ایسی کارکردگی کا مظاہرہ کرے گا کہ اگلے 5-10 سال کے لیے عوام اسے پھر دوبارہ لے کر آئیں گے، اور ان کا جو یہ ایک خیالی پلاؤ ہے یہ پورا نہیں ہونے والا۔ تو ناظرین چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو جو ان کے کیریئر کا آخری ٹاسک دیا گیا یہ بھی آج ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا۔ نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ جاتے جاتے ایک جھٹکا لگائے اور پی ٹی آئی کے روپوش رہنماؤں کو بھی تھوڑا سا رگڑا لگ جائے۔ انتقامی سیاست تو ان پر ختم ہے نا ناظرین، تو اس لیے مراد سعید ہو گئے یا اپنے حماد اظہر ہو گئے، میاں اسلم اقبال اور بھی جتنے روپوش رہنما ہیں ان کے حوالے سے عمران خان کا ایک جعلی بیان جو ہے وہ میڈیا پر پرسوں جاری کر دیا گیا کہ جناب عمران خان نے کہا کہ میں خود بھی گرفتار ہوں، ہمیں گرفتاریوں سے گھبرانا نہیں چاہیے، اس لیے ہمارے جتنے بھی روپوش رہنما ہیں وہ سامنے آ جائیں اور گرفتاریاں دیں۔ لیکن جیسے ہی خان کو پتہ چلا اس نے کل فوری طور پر اس کی تردید جاری کی کہ میں نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا، اور جو ہمارے روپوش لوگ ہیں وہ روپوش ہی رہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم گرفتاری سے نہیں ڈرتے، میں نے خود گرفتاری دی ہے، ہمارے کارکنوں نے گرفتاریاں دی ہیں، ہماری لیڈرشپ نے گرفتاریاں دی ہیں سوری، اور حماد اظہر، اسلم اقبال اور جو باقی لیڈر ہیں مراد سعید وغیرہ وہ بھی گرفتاری دینے کے لیے تیار ہیں، وہ بھی نہیں ڈرتے، لیکن خطرہ یہ ہے کہ انہیں لاپتہ کر دیا جائے گا، اور پھر آپ کو پتہ ہے لاپتہ لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے ہم نے انہیں روپوش رہنے کا کہا ہے، اور یہ جو ہمارا اسٹینڈنگ آرڈر ہے کہ وہ بالکل سامنے نہ آئیں اور روپوش ہی رہیں۔ اس طرح ناظرین خان نے ایک ہنگامی تردیدی بیان جاری کر کے اپنے جو خاص اس کے وفادار تھے ان کی گرفتاری یا ان کی روپوشی کے ان کو لاپتہ کر کے تشدد کا نشانہ بنانے یا آخری انتقامی کارروائیاں، دیکھ لیں ان کی حالت کے جاتے جاتے بھی انتقامی کارروائیاں کرنا چاہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔